अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, एक और तारीखी वीडियो के साथ रोशनी लाइट चैनल में आप लोगों को खुशामदीद। नाज़रीन इकराम, आज की ये तारीखी वीडियो एक तुर्क कबीले जर्मियान ओगलरी के बारे में है और उस्मान गाजी का ख्वाब, जो कि एक अलग खुद मुख्तार और आज़ाद इस्लामी रियासत का था, इसकी राह में गैर मुस्लिमों के साथ साथ इनके अपने भी रुकावट बने। और इन अपनों में एक तुर्क कबीला जर्मियान भी था, जो कि उस्मान गाजी की फतूहात के वक्त अपनी अलग इमारत कायम कर चुके थे। और इस इमारत को नाज़रीन इकराम जर्मियान के अलावा करमियान भी कहा जाता है। इसीलिए कुछ लोग बनु करमान, जिसके बारे में मैंने पिछली वीडियो बनाई थी, और बनु करमियान को कंफ्यूज कर देते हैं। लेकिन अगर हम तुर्की में इनके नाम बोलें तो ये कंफ्यूजन खत्म हो जाती है, क्योंकि बनु करमान को करमान ओगलरी बोला जाता है और बनु करमियान को गरमियान ओगलरी या जर्मियान ओगलरी कहा जाता है। कबीला जर्मियान को अरबी में गरमियान कहते हैं और इस लिहाज से हम इस कबीले को बनु करमियान, बनु जर्मियान और बनु गरमियान तीनों तरीकों से कह सकते हैं। और इस कबीले के नाम के बारे में ये बहस आज तक चली आ रही है कि इसे जर्मियान बोला जाए या करमियान। तारीखी किताबों में बनु करमियान के बारे में लिखी गई तारीख का आगाज 1239 से होता है, जब शेख अदब अली के शेख और मुर्शिद बाबा इसहाक ने सल्जूकी तुर्कों के खिलाफ बगावत की थी। तब जर्मियान कबीला मलातिया के इलाके में आबाद था और ये लोग जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह के दौर में यहाँ आकर आबाद हुए थे। बाबा इसहाक की बगावत के ज़माने में मुजफ्फरुद्दीन बिन आली शार इस कबीले का पहला शख्स था। इसके अलावा तारीख में जर्मियान कबीले के एक और शख्स का तज़किरा मिलता है, जिसका नाम करीमुद्दीन आली शार था, जिसे दूसरे सल्जूकी उमरा के साथ 1264 में मंगोलों ने कोनिया में शहीद कर दिया था। और इस इंफॉर्मेशन से मालूम होता है कि कबीला जर्मियान के सल्जूकी सल्तनत से अच्छे ताल्लुकात थे और ये सल्जूकी सल्तनत के वफादार थे। और तकरीबन 1277 में ये कबीला मलातिया से मगरबी अनातोलिया की तरफ हिजरत कर गया। और जर्मियान कबीले की इस हिजरत के पीछे भी सल्जूकी सल्तनत ही थी, जो कि चाहती थी कि जर्मियान कबीला सरहदी इलाकों के बागी तुर्क सरदारों को कंट्रोल करे। और 1270 में जब बनु करमान ने सल्जूकी सल्तनत के खिलाफ बगावत करके जिमरी नाम के एक शख्स को सुल्तान बनाया था, तो ये जर्मियान ही थे जिन्होंने जिमरी को पकड़कर इस बगावत को ख़त्म किया। नाज़रीन इकराम, तारीखदान इब्ने फजलुल्लाह अल उमरी, जिन्होंने 13वीं सदी के निसफ तक में अनातोलिया के बारे में नहायत कीमती मालूमात फराहम की हैं, और एक और सयाह जिनका नाम जानवेस बलाबन है, तो इन्होंने अपनी तहरीरों में लिखा है कि जर्मियानी हुक्मरान अनातोलियाई इमारतों में सबसे बड़ी ताकत थी। इनकी इमारत का मरकज़ कोताहिया था, जहाँ एक बहुत बड़ा कला था और मवेशियों के लिए सब्जे से भरी इनकी हरी भरी चरागाहें थीं। इनकी इमारत में 700 बस्तियां थीं, जबकि इनकी एक बड़ी फौज थी जिसमें 40,000 घुड़सवार सिपाही थे। जबकि जंगों में जर्मियानी 2 लाख तक फौज निकालने में भी कामयाब रहे। लेकिन इनमें तमाम फौजी जर्मियान कबीले के नहीं थे, बल्कि इनके अलावा इनकी हामी इमारतों के जंगजू भी शामिल थे। और जर्मियान कबीला सल्जूकों से वफादारी के सिले में पहले अंकरा पर हाकिम था, लेकिन फिर इसके बाद इसने मगरबी अनातोलिया की तरफ हिजरत की। और अंकरा की किजलबे मस्जिद में मौजूद 1299 में लिखी गई दस्तावेजात से मालूम होता है कि जर्मियान कबीले ने मगरबी अनातोलिया हिजरत करने के बाद अपना इक़्तिदार अंकरा तक फैला दिया था, लेकिन सल्जूकी सल्तनत से वफादारी भी कायम रखी। और नाज़रीन इकराम, आप लोगों को याद होगा कि जर्मियान कबीले की उस्मानियों से दुश्मनी को हम कुरुलिश उस्मान के सीजन 1 में देख चुके हैं, जिसमें जर्मियान कबीले का सरदार आलीशार बे और उस्मान बे की दुश्मनी दिखाई गई थी। और अनातोलिया हिजरत करने के बाद इलखानी सल्तनत के हुक्मरान गाजान खान के दौर में जर्मियानियों का दारुल हुकूमत कोताहिया था, जहां गाजान खान के नाम के सिक्के तैयार होते थे। नाज़रीन इकराम, उस्मान गाजी के दौर में जर्मियान कबीले के सरदार का नाम याकूब बे था, जो कि 1300 ईस्वी से 1340 तक इसके सरदार रहे। और ये इस कबीले के पहले खुद मुख्तार सरदार थे। और इनका दौर हुकूमत कबीला जर्मियान का ताकतवर तरीन दौर था। जिन इलाकों पर याकूब बे का कब्जा था वो मौरिख इब्ने फजलुल्लाह अल उमरी के मुताबिक याकूबिली कहलाती थीं। और याकूब बे ने 1300 ईस्वी में जर्मियान कबीले की खुद मुख्तार अमारत का ऐलान किया था। और नाज़रीन इकराम, ये वही दौर था जब न सिर्फ जर्मियान कबीले ने बल्कि अनातोलिया की कई दूसरी अमारतों ने भी अपनी अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया था और सल्जूकी सल्तनत से आज़ादी हासिल कर ली थी। लेकिन यहाँ आप लोगों को ये बात बताना ज़रूरी है कि उस्मान गाजी के अलावा अनातोलिया की बाकी सब अमारतें जर्मियान कबीले की बड़ी ताकत, असर रसूख और बड़े रकबे की वजह से इसके ज़ेर असर थीं। जर्मियान कबीले के मंगोलों से कैसे ताल्लुकात थे? तो नाज़रीन इकराम,
1305 میں یعقوب بے نے ایک سالانہ بھاری رقم کے بدلے الخانی سلطنت کو اپنا حکمران تسلیم کر لیا تھا، جبکہ اگر بازنطینی سلطنت کی بات کی جائے تو جرمیان قبیلے کی بازنطینیوں کے ساتھ کئی جنگیں ہوئی، جن میں سے پہلی جنگ 1304 عیسوی میں اور دوسری 1306 عیسوی میں ہوئی، اور جرمیانوں نے کئی بازنطینی علاقے جن میں حصار کوئے اور تریپولیس وغیرہ شامل ہیں یہ فتح کر لیے، اور 1300 عیسوی کے اختتام تک یعقوب بن الاشار کے پاس کوتاہیہ کے علاوہ سماو اور کولا کے علاقے بھی تھے، اور 1317 میں یعقوب بے کو ایک مضبوط منگول فوج کا سامنا کرنا پڑا تھا جس کے کمانڈر کا نام امیر چوبان تھا۔ جرمیان قبیلے نے اس کی اطاعت قبول کر لی تھی، اور یعقوب بے کے علاوہ کستامنو، حامد، اشرف اور صاحبتا نامی عمارتیں بھی اس اطاعت میں شامل تھے۔ اور ناظرین اکرام، یہ ترک قبیلوں کے سرداروں کے نہیں بلکہ ترک عمارتوں کے نام ہیں۔ اور ناظرین اکرام، اب ہم یہاں بات کریں گے کہ جرمیان قبیلے کے عثمان غازی کے ساتھ کیسے تعلقات تھے۔ تو ناظرین اکرام، یعقوب بے جن کے زیر اثر مغربی اناطولیہ کی کئی عمارتوں کے سردار تھے، تو عثمان غازی چونکہ ان میں شامل نہیں تھے، اسی لیے عثمانیوں اور یعقوب بے کے تعلقات خوشگوار نہیں تھے، اور عثمان غازی اور جرمیان قبیلے کے درمیان دشمنی کی بڑی وجہ قلعہ کراچا حصار تھا، جسے جرمیان بھی فتح کرنا چاہتے تھے، لیکن عثمان غازی نے پہل کر لی کیونکہ عثمان غازی کا فوکس بازنطینی علاقے اور قلعے تھے۔ دومانچ کی جنگ میں عثمان غازی کی فتح نے ترکوں کو چونکا دیا، اور عثمان غازی نے جب یہ پیشکش کی کہ ترک قبیلے یہاں آ کر آباد ہوں تاکہ عثمان غازی کو لڑائی کے لیے جنگجو بھی میسر ہوں، اور دوسری طرف ترکوں کو بھی ایک مستقل وطن مل جائے جہاں سبزی اور پانی کی کمی نہیں، تو ترک قبائل یہ دعوت قبول تیزی سے کر رہے تھے، اور یہ بات یعقوب بے کو کھٹک رہی تھی۔ اور عثمانی تاریخ کی اولین دستاویزات کے مطابق جن دنوں عثمان غازی کراچا حصار قلعے کی مہم شروع کرنا چاہتے تھے تو انہوں نے اپنے بیٹے اورحان غازی کو کوسے میحال اور سلطوق ایلب کے ساتھ جرمیان قبیلے کے ساتھ دوستانہ بات چیت کرنے کے لیے بھیجا، کیونکہ عثمان بے کو اندیشہ تھا کہ کراچا حصار کی مہم کے دوران جرمیان ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کر دیں، کیونکہ ناظرین اکرام، کراچا حصار جرمیان قبیلے کی سرحدوں کے قریب تھا، اور یہ قبیلہ جرمیان اور عثمان بے کے درمیان تنازع کی وجہ رہا۔ اور ایک بازنطینی مورخ جارج پیکمیرز کے مطابق جرمیانی عثمانیوں سے زیادہ خطرناک اور مضبوط تھے۔ اور ناظرین اکرام، تفصیل میں جانے کا تو وقت نہیں، میں آپ لوگوں کو یہاں مختصراً عثمان غازی اور جرمیان قبیلے کے درمیان دشمنی کے جو واقعات ہوئے ان کے بارے میں مختصراً بتاؤں گی۔ نمبر 1، جرمیان اور چاودار تاتاری اکثر کراچا حصار اور بلچک پر حملہ کرتے رہتے تھے۔ ارطغرل غازی کے دور میں ارطغرل غازی انہیں شکست دیتے رہے، اور بعد میں عثمان بے نے بھی اسی پالیسی کو اختیار کیا اور یہاں کی غیر مسلم آبادی کو سیکیورٹی دیتے رہے۔ غیر مسلموں کی حفاظت کی اس پالیسی نے جرمیانوں کے ساتھ ان کی دشمنی کا آغاز کر دیا۔ نمبر 2، ایک وقت تھا جب جرمیانوں نے کراچا حصار قلعے کے تکفور کے ساتھ مل کر عثمان بے کے خلاف اتحاد کیا تھا۔ نمبر 3، بدلے میں عثمان غازی نے بھی بلچک کے تکفور اور کوسے میحال کے ساتھ اپنے اچھے تعلقات رکھے اور جرمیانیوں سے ہمیشہ سختی سے پیش آئے، جبکہ یہاں یہ بات بتانا ضروری ہے کہ اس علاقے کے غیر مسلم عثمانیوں اور جرمیانیوں کی دشمنی سے بہت خوش تھے۔ نمبر 4، ایک بار یہ واقعہ ہوا کہ جرمیان قبیلے کے ایک شخص نے ایک کافر تاجر سے اس کے بنائے گئے گلاس خریدے، لیکن ان کی قیمت دینے سے انکار کر دیا۔ اس پر عثمان غازی کی طرف سے سخت رد عمل آیا، اور عثمان غازی نے اس جرمیانی کو مجبور کیا کہ وہ اس کی قیمت ادا کرے۔ اس پر کفار تاجر نے عثمان بے کے اس عمل کو بہت سراہا۔ نمبر 5، عثمان بے کی اس انصاف پسندی کی اتنی شہرت ہوئی کہ جرمیان قبیلے کے لوگ کراچا حصار آنے لگے اور عثمان غازی سے رہائش کے لیے خالی گھروں کا تقاضا کرتے تھے۔ نمبر 6، جرمیان قبیلے کے ایک شخص نے ایک بار عثمان غازی سے مقامی بازار سے ٹیکس اکٹھا کرنے کا مطالبہ کیا۔ جرمیانیوں کے زیر اثر چاودار تاتاریوں نے کراچا حصار شہر پر حملہ کیا، جسے اورحان غازی نے ناکام بنا دیا تھا۔ اور ناظرین اکرام، جب یہ گہری دشمنی جنگوں میں بدلی تو ہمیشہ عثمان غازی کو فتح ملی، یعنی کہ جرمیان عثمان غازی کے دشمن پڑوسی تھے۔ اور ابن بطوطہ نے بھی اپنی کتاب میں جرمیانیوں کو خطرناک ڈاکو کہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، جرمیانیوں اور عثمانیوں کے درمیان یہ جھڑپیں چلتی رہیں، یہاں تک کہ 1340 میں یعقوب بے کے بعد ان کا بیٹا محمود بے سردار بنا، جو کہ 1361 تک اس قبیلے کے سردار رہے۔ ان کے بعد ان کے بڑے بیٹے سلیمان شاہ 1361 سے 1387 تک اس امارت کے حکمران رہے۔ اور اس دور کے بارے میں ایک کتاب خورشید نامہ ہمیں اصل حقائق بتاتی ہے، اور یہ کتاب شیخ اوغلو مصطفیٰ نے سلیمان شاہ کے لیے لکھی، لیکن ان کی زندگی میں یہ کتاب مکمل نہ ہو سکی، اور ان کی وفات کے بعد یہ کتاب
عثمانی شہزادے بايزيد یلدرم کو پیش کی گئی جو کہ سلطان مراد اول کے بیٹے تھے. اور ناظرین اکرام یہی سلیمان شاہی تھے جنہوں نے بڑھتی ہوئی عثمانی سلطنت سے صلح کے لیے عثمان غازی کے پوتے اور اورحان غازی کے بیٹے مراد اول کو یہ پیشکش کی کہ وہ ان کے بیٹے بايزيد اول کو اپنی بیٹی دولت خاتون کا رشتہ دینا چاہتے ہیں تاکہ جرمیانوں اور عثمانیوں کے درمیان دشمنی ختم ہو. سلطان مراد اول نے یہ پیشکش قبول کر لی اور شادی کے بعد 1381 میں بايزيد اول کو کوتاہیہ کے علاقے کا حاکم بنا دیا جو کہ جرمیانیوں کا دارالحکومت تھا. اور 1390 تک تمام جرمیانی امارت عثمانیوں کی ریاست کا حصہ بن گئی تھی. تو ناظرین اکرام یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو. آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. میرے چینل پر آنے کا شکریہ.